अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में खुश आमदीद। मैं हूँ अफसा कोमल। ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से अब इस तरह की खबरें सामने आ रही हैं कि मुज़ाकरात का अगला दौर रवा हफ्ते के आखिर में इस्लामाबाद में हो सकता है, और इसकी कुछ गैर मुसद्दिक़ा इतलात इस किस्म की भी हैं कि सदर ट्रंप के करीब समझे जाने वाले लोग भी इस किस्म की बात कर रहे हैं, और ये इम्कान नज़र आता है कि शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर अली ख़ामनाई की तदफीन के बाद मुज़ाकरात के अगले दौर का आगाज़ पाकिस्तान में हो सकता है। लेकिन दूसरी तरफ सदर ट्रंप ने मुज़ाकराती अमल से मुतालिक एक बार फिर धमकी आमेज़ पैगाम जारी किया है, और कहते हैं कि अगर मुज़ाकरात कामयाब न हुए तो ईरान पर एक और बड़ा और फैसला कुन हमला किया जाएगा। अमरीकी सदर की इस धमकी के जवाब में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने यह ऐलान कर दिया है कि अगर अमरीका की तरफ से धमकियों का सिलसिला न रुका तो मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ाएंगे। अब नाज़रीन, इन तमाम सख्त बयानात के बावजूद मुज़ाकरात आगे बढ़ने और नतीजा खेज़ होने की उम्मीद अभी भी बाकी है, क्योंकि पाकिस्तान इस हवाले से भरपूर कोशिशें कर रहा है। दूसरी तरफ आलमी सतह पर सिफारती कामयाबियां समेटने वाली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत के चैलेंजेस मज़ीद बढ़ते जा रहे हैं। गवर्नेंस के मसाइल हों, इसके अलावा हुकूमती शख्सियात से जुड़े तनाज़ात, बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में ख़तरनाक हद तक इजाफ़ा, पाक अफ़गान कशीदगी, भारत के साथ पानी का तनाज़ा और आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल, ये चैलेंजेस की वो फहरिस्त है जिसका सामना इस वक्त इत्तेहादी हुकूमत को करना पड़ रहा है। अफ़गानिस्तान के हवाले से अगर आप बात करें तो अफ़गान सरजमीन से पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के बाद पाकिस्तान सरहद पार इन दहशतगर्द ग्रोहों के ठिकानों को मुसलसल निशाना बना रहा है। इस हवाले से कल होने वाली कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में फोरम ने इस बात की तौसीक की कि खित्ते में पायदार अमन और इस्तेहकाम का इन्हिसार इस अमर पर है कि अफ़गान तालिबान के ज़ेरे कंट्रोल इलाके को भारत के दहशतगर्द प्रॉक्सी अनासर के इस्तेमाल से रोका जाए, जिसकी बराह रास्त ज़िम्मेदार अफ़गान तालिबान हुकूमत है। प्रोग्राम में नाज़रीन हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या पाक अफ़गान कशीदगी के ख़ात्मे के लिए भी सिफारती हल की कोई गुंजाइश मौजूद है। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे ईरान अमरीका मुज़ाकरात के हवाले से, जो इम्कानात का इजहार किया जा रहा है कि रवा हफ्ते इस्लामाबाद में मुज़ाकरात हो सकते हैं, किस हद तक इसका इम्कान है। हमें ज्वाइन कर रहे हैं आसिफ दुरानी साहब, साबिक सीनियर सिफारतकार। इस प्रोग्राम में हमारी कोशिश है कि फ़ाद हुसैन साहब भी ज्वाइन कर लें, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार। दुरानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। आपको किस हद तक इम्कान नज़र आता है कि रवा हफ्ते इस्लामाबाद मेज़बानी करे और ईरान और अमरीका के वफूद सामने बैठें? अगर वफूद आमने सामने बैठें भी तो ये हालात वाक़यात इस तरफ इशारा करते हैं कि आला सतह के जो लीडर्स हैं वो आमने सामने बैठे हैं, या टेक्निकल टीम्स? आपको क्या नज़र आता है? जी शुक्रिया अफसा। मेरे ख्याल में ये टेक्निकल टीम्स जो हैं उनके मुज़ाकरात होंगे। 11 जुलाई को एक्सपेक्टेड मुलाकात है इस्लामाबाद में। इसका ये अरब जितने जो हैं मीडिया सोर्सेज हैं वो इसके बारे में ये बात कर रहे हैं। पाकिस्तान की तरफ से अभी इस पर कोई इजहार नहीं हुआ है और अमेरिका की तरफ से भी नहीं हुआ है, लेकिन बहरहाल मुज़ाकरात मेरा ख्याल है जहाँ भी हों, वेन्यू में बात नहीं कर रहा, लेकिन अब वो जो जंग वाली दोबारा अगर कैफियत दोबारा शुरू होगी तो वो बहुत नुकसानदेह होगी। और ये प्रेसिडेंट ट्रंप यकीनन वो आउट ऑफ द वे और जाके बोलते हैं, उनको डिसिप्लिन उनका नहीं है, तो उससे यकीनन ईरान के लिए इरिटेशन पैदा होता है। और लेकिन उसके बाद आप देखते हैं कि अगले ही लम्हे वो अपने बयानात बदल लेते हैं, फिर वो तारीफ करने लगते हैं। तो ये अब हमें मेरे ख्याल में अभी हमें उनकी इस आदत के साथ रहना पड़ेगा, अगरचे डिप्लोमेटिक एटिकेट्स की ये खिलाफ है। जी अच्छा दुरानी साहब, ये जो दो तीन मामलात हैं, मुंजमद असासों का इशू है, अबनाए हुर्मुज़ का, और इसके अलावा न्यूक्लियर प्रोग्राम का, आप समझते हैं कि अगर टेक्निकल टीम्स भी आमने सामने बैठती हैं अगले दौर में मुज़ाकरात के, तो ये तीनों इशूज़ हैं जिस पे एक साथ बात चल रही है, या एक एक कर चीज़ों को सेटल किया जाएगा? जैसा कि ईरानी साइड से ये बात बार बार की गई कि मुंजमद असासों के हवाले से मामलात आगे बढ़े तो दीगर इशूज़ के ऊपर बात करना या कोई यकीन दहानी आसान होगा उनके लिए। ये तो दोनों पार्टीज को डिसाइड करना होगा कि वो एजेंडा को किस तरह से लेके चलते हैं, लेकिन ये ऐसा हो नहीं सकता कि आप न्यूक्लियर इशूज रिजॉल्व कर लें, उसके बाद फिर आप बाकी एसेट को अनफ्रीज करने की बात करें या सैंक्शन हटाने की बात करें। तो मेरे ख्याल में ये साइमल्टेनियसली ही होंगे, और उसमें जो ईरान की जो खदशात हैं
اس کے بارے میں فروزن ایسٹس کے بارے میں یا ان پہ جو تحریمات لگی ہیں جو سینکشنز لگی ہیں اوور دا ڈیکیڈس وہ بہت اہم ہیں. یقیناً اسٹریٹ آف ہارمز کا کھولنا وہ بھی اہم ہے اور وہ امریکہ کا بھی اس کی نظر ہے اس پہ. اور یہ ایک اور چیز جو ہے ہمیں نہیں بھولنا چاہیے جو کہ پارٹیز کو بھی جس کا ادراک ہے وہ یہ کہ فرسٹ ٹائم پچھلے 47 سال میں امریکہ اور ایران آپس میں بات کر رہے ہیں. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اور اس میں وہ یہ دونوں ممالک پاکستان کی تعریف کرتے ہیں, پاکستان کے شکر گزار ہیں. تو اس لیے میرے خیال میں یہی وجہ ہے کہ اب جو مزید جتنے بھی مذاکرات ہو رہے ہیں یا آن ورڈس اس میں پاکستان کا دخل ہے. پاکستان کی جو گڈ آفیسز ہیں اور میڈیٹری ایفرٹس ہیں ان کو جو ہے یہ دونوں پارٹیز جو ہیں وہ قطر کی نگاہ سے دیکھیں گی اور اس پہ غور بھی کریں گی. درانی صاحب, اس وقت جو علی خامنہئی صاحب کے آخری رسومات جاری ہیں, بڑی غیر معمولی قسم کی ایک طویل جو ہے ایک ہفتے پر محیط ہے. ہمیں ایرانی عوام بہت یونائٹڈ نظر آتے ہیں, دنیا بھر سے وفود نے بھی یہاں پر شرکت کی. کتنا آپ کی نظر میں اسٹرانگ میسج گیا ہے ایران کی طرف سے امریکہ, اسرائیل اور اکراس دا ورلڈ؟ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں کہ بہت اسٹرانگ میسج کیا ہے. ملینز اینڈ ملینز پیپل دے پارٹیسپیٹ ان دی فیونرل. یہ میرے نظر میں تو جب امام خمینی کی وفات ہوئی تھی 89 میں تو یہ اس سے کہیں گنا بڑا جو ہے یہ آپ سمجھیں ان کا پروسیشن تھا, اس کا فیونرل پروسیشن. اور جس طرح سے اب ان کو قوم سے پھر نجف اور کربلا پھر وہاں سے ان کی تجہیز و تکفین جو ہے مشہد میں ہوگی, تو یہ ایک انپریسیڈنٹڈ ہے. اس نے پولیٹیکلی بھی دنیا بھر میں جو میسج دیا خاص کر امریکنز کو اور اسرائیلیز کو کہ اگر ان کی نظر میں یہ تھا کہ وہ رجیم چینج کر لیں گے یا وہ وہاں سے کوئی ایسا سلسلہ کریں گے کہ ایران کے لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے, تو میرے خیال میں اس میں وہ ناکامی ہوگی. جی, ہمیں فہد حسین صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں, ان کی رائے اسی موضوع پر. فہد صاحب بہت شکریہ کے لیے. اب جو خبریں کچھ ہیں, کوئی مصدقہ اطلاعات تو نہیں ہے, لیکن بہت سی یہ بات ہو رہی ہے کہ اس ہفتے کے آخر میں ایران اور امریکہ آمنے سامنے بیٹھ سکتے ہیں, اسلام آباد اس کی میزبانی کریں. آپ کو کس حد تک اس کا امکان نظر آتا ہے؟ اور اس پہ بھی بات کیجیے گا کہ صدر ٹرمپ کے جو بیانات ہیں ابھی تک لہجہ تو ان کا اسی طرح سے ہے, دھمکی آمیز, اور ایران ان کو خبردار بھی کر رہا ہے اس لہجے سے. یہ کس حد تک سیبوٹاج کر سکتا ہے ممکنہ مذاکرات کو؟ بہت شکریہ آپ کا. دیکھیے میرے خیال میں جو مذاکرات اب شروع ہونے ہیں, اگلا راؤنڈ, وہ ٹیکنیکل لیول کے ہونے ہیں, اور اس میں یہاں تک تو میرے خیال میں کافی اعتماد سے کہا جا سکتا ہے کہ آمنے سامنے بیٹھ کر یہ بات چیت آگے چلے گی. اب وہ اسلام آباد میں ہوتی ہے, کہیں اور ہوتی ہے, obviously یہ ذکر تو ہو رہا ہے اور امکانات بھی روشن ہیں, بلکہ ہم تو چاہیں گے کہ اسلام آباد میں ہو. جتنا اہم رول پاکستان نے پلے کیا ہے تو اسلام آباد جو ہے وہ وینیو بنتا بھی ہے, خصوصاً یہ اس لیے بھی کیونکہ پچھلا جو راؤنڈ آف ٹاکس ہوا ہے وہ سوئٹزرلینڈ میں تھا, لیکن جو قطر جو کہ ہمارے ساتھ ہمیں ہیلپ کر رہا ہے میڈیشن میں, اس کا وہ جو ہوٹل ہے یا جو ریزورٹ ہے وہ قطر اس کو اون کرتا ہے. سو obviously مجھے تو یہ خوشی ہوگی کہ اسلام آباد میں وہ ہو. اچھا, دوسری جو بات ہے کہ ٹرمپ صاحب جس طریقے سے بات کر رہے ہیں, جو دھمکی آمیز ان کی گفتگو سننے میں آتی ہے, اور اس کے بعد ہمیں رد عمل بھی دیکھنے کو ملتا ہے ایران کی طرف سے. میرے خیال میں افسا یہ تو ہلکا پھلکا اس طرح کا یہ جو ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک کشیدگی جو ہے وہ جاری رہے گی, لیکن اس سے جو ایک ٹاکس کا پروسیس ہے وہ ڈیریل نہیں ہوگا. میرے خیال میں ایران بھی اچھی طرح سمجھ گیا ہے کہ ٹرمپ صاحب کی مجبوری ہے جو کچھ وہ جس طریقے سے بات کرتے ہیں, اور امریکنوں کو بھی اچھی طرح معلوم ہے کہ اب ان کے پاس کوئی اور چوائس ہے نہیں, انہوں نے بات کرنی ہے اور انہوں نے کسی طریقے سے اسی جو یہ ایک پروسیس ہے اس میں سے کوئی نہ کوئی رزلٹ نکالنا ہے. تو میرے خیال میں یہ ایک فیکٹرڈ ان ہے آلریڈی کہ اس طرح کے معاملات چلتے رہیں گے, لیکن اس سے مجھے خطرہ کوئی نظر نہیں آ رہا کہ خدا نہ خواستہ کوئی پیس پروسیس جو ہے وہ ڈیریل ہو جائے گا. ٹھیک ہے سر, اس بات پہ ہم ایک بریک کی طرف جائیں گے. حکومت نے سفارت کامیابیاں سمیٹی ہیں ابھی تک, لیکن ڈومیسٹکلی ان کے چیلنجز بڑھتے جا رہے ہیں. اس پہ بات ہوگی ایک شارٹ بریک کے بعد.
بریک کے بعد خوش آمدید۔ پاکستان کی عالمی سطح پر سفارتی کوششوں کا ہی نتیجہ ہے کہ ایک بار پھر ایران اور امریکہ کے مذاکرات کی میز پر بیٹھنے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے، لیکن دیگر کیا چیلنجز ہماری موجودہ حکومت کو درپیش ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں۔ فاضل حسین صاحب، پہلے اس پہ آپ کا میں کامنٹ چاہوں گی کہ تو ہم کافی دن سے اس پہ بات کر رہے ہیں کہ سفارتی سطح پہ غیر معمولی اچیومنٹس حکومت نے حاصل کی، بڑا محتاط رویہ اپنایا اپنے الفاظ کے چناؤ کو لے کر، بیانات کو لے کر، لیکن اب حکومت سے یا خارجہ امور سے منسلک شخصیت سے جڑے لوگوں کے اگر کوئی سکینڈل سامنے جب آتے ہیں، بھارتی میڈیا اس کو جس طریقے سے پروپوگیٹ کر رہا ہے مسلسل، یہ آپ سمجھتے ہیں کہ سارے پروسیس میں جس کو ہم بڑا کامیاب پروسیس کر رہے تھے اس میں ایک سیٹ بیک کے طور پہ سامنے آیا ہے؟ دیکھیے میرے خیال میں یہ سیٹ بیک اوبیسلی اس کو بیڈ آپٹکس کہہ لیں، اس کو آپ کہہ لیں کہ جی ایک بڑا ہی انفارچونیٹ ایک ایونٹ ہوا ہے جس میں اوبیسلی کسی سینئر منسٹر کا کوئی ڈائریکٹلی تو تعلق ہے نہیں، پرسپشن اوبیسلی میٹر کرتے ہیں، تو یہ انفارچونیٹ ہے۔ لیکن میرے خیال میں اس سے زیادہ بڑی جو چیز جس کا ہمیں پریشان ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ باہر جو ہم کامیابیاں سمیٹ رہے ہیں اس کے مقابلے میں جو ہماری اندرونی جو ہمارے مسائل ہیں ان کو ہم حل نہیں کر پا رہے۔ اور دیکھیے یہ جو آپ کی انٹرنل اسٹرینتھ ہے وہی ریفلیکٹ کرتی ہے آپ کی ایکسٹرنل جو انفلوئنس ہے اس میں۔ تو اگر آپ انٹرنلی اس طریقے سے اپنے آپ کو مضبوط نہیں کر پا رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس ذمہ داری ہے بحیثیت حکومت کی وہ آپ پوری نہیں کر رہے۔ میں اشارہ کر رہا ہوں ان اصلاحات کی طرف، ان فنڈامنٹل گورننس ریفارمز کی طرف جن کے بارے میں ہم عرصے دراز سے سنتے آ رہے ہیں، سن کے ہمارے کان پک گئے ہیں، لیکن ان کو کامیابی سے امپلیمنٹ کرنا جو ہے وہ آج تک ہمیں دیکھنا نصیب نہیں ہوا۔ اور ابسا یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو ہر روزانہ کی بنیاد پہ ہر شخص بشمول گورنمنٹ جو ہے وہ یہ کہتی ہیں ہاں جی ہمیں بالکل کرنا ہے، لیکن ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ ابھی ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے آج سے چند دن پہلے، وہ آپ پڑھ کے دیکھ لیں، اس میں وہ تمام چیزیں لکھی ہوئی ہیں جو پاکستان کو کرنی چاہیے، جو ہر شخص پاکستان میں مانتا ہے لیکن کرنے کو تیار نہیں ہے۔ تو یہ جو یا یہ لیک آف پولیٹیکل ول ہے، یا یہ لیک آف پولیٹیکل سکل ہے، یا یہ لیک آف پولیٹیکل ویژن ہے، لیکن کچھ تو ہے جس کی وجہ سے وہ جو بڑی تبدیلیاں پاکستان کے گورننس سسٹم میں آنی چاہیے وہ نہیں آ رہی، جس کی وجہ سے ہماری اکانومی جو ہے وہ بہتر نہیں ہو رہی۔ یہ اصل سب سے بڑا پرابلم میرے خیال میں یہ ہے۔ گورننس ریفارمز اور سیکیورٹی کے حوالے سے ہر سطح کے چیلنجز ہیں۔ آگے ہم درانی صاحب سے افغانستان کے حوالے سے پالیسی پہ بات کریں گے، لیکن ایک کامنٹ درانی صاحب آپ کا بھی اس پہ میں چاہوں گی کہ اگر خارجہ امور سے منسلک ایسے غیر معمولی دور میں لوگوں کا کوئی ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ اس طرح کے کوئی معاملات تنازعات سامنے آتے ہیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک طریقے سے ایک ڈسٹریکشن کے طور پہ کام کر رہا ہے کہ جو پاکستان کی کامیابیاں ہیں وہ ایک طرف اور یہ ایک ٹاپک بن جانا، اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ نہیں، میں نہیں سمجھتا، اس لیے کہ وہ جو ہے جو امریکہ یا جو انٹرلوکیٹرز ہیں یا پاکستان کے جو میڈیٹری رول ہے اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ ہاں یہ انڈیا میں وہ اس کو پروجیکٹ کرتے ہیں تو وہ ان سے آپ کو ایکسپیکٹ کرنا چاہیے، ان سے آپ کو خیر کی کوئی امید نہیں ہونی چاہیے۔ افغانستان کے حوالے سے اب جو اس وقت کل ایک بار پھر کور کمانڈرز کانفرنس میں کہا گیا کہ جب تک افغان طالبان اپنی سرزمین میں بھارتی پراکسیز کو کنٹرول نہیں کرتے تو جو آپریشن جاری ہے وہ جاری رہے گا۔ درانی صاحب، آپ کی نظر میں یہ جو مسلسل جاری آپریشن ہے ایک ٹائم فریم کوئی اس کا طے ہونا چاہیے یا یہ اسی طریقے سے چلتی رہے گی پالیسی، تو پھر کتنی سسٹینیبل ہے؟ درانی صاحب، آپ کو ابھی بھی کوئی سفارتی گنجائش نظر افغان طالبان کے ساتھ معاملات کو طے کرنے کی؟ دیکھیے سفارتکاری تو ہمیشہ ہو سکتی ہے، دوران جنگ بھی ہو سکتی ہے۔ آخر ابھی آپ نے دیکھا نا یہ 40 دن کی جنگ رہی، امریکہ حملے کرتا رہا، لیکن اب کیا ہوا؟ اس کا نتیجہ سفارتکاری پہ ہی نکلا۔ افغانستان کے کانٹیکس میں جو ہے اب یہ ہمارے جو لوگ ہیں جو فیصلہ کر رہے ہیں وہ ان کو شاید گراؤنڈ سچویشن پہ زیادہ پتہ ہے، لیکن بات یہ ہے کہ جو چیز سامنے نظر آ رہی ہے وہ آپ اس کے کیا رزلٹ ہیں، وہ آپ نے کیا پرفارمنس دکھائی، یہ بہت امپورٹنٹ۔ میرا ایک ہی سوال ہے کہ یہ جتنے حملے یا جتنے آپریشن ہو رہے ہیں اس میں کتنے جو ہیں ٹاپ کے ٹی ٹی پی کے لیڈرز جو ہیں وہ راستے سے ہٹائے گئے ہیں، یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ نے ٹی ٹی پی کو ڈی مورلائز کرنا ہے تو ہمارے جو ہے وہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ایسے ہونے چاہیے کہ آپ پن پوائنٹ کر کے ان کو جو ان کی لیڈرشپ ہے ٹی ٹی پی کی اس کو درمیان میں سے ہٹا دیں۔ ابھی تک تو ایسا نہیں ہے۔
اب یہ تک ہوا ہے کہ اب کوئٹہ میں ہنا اڑک جو ہے وہ ایسی جگہ نہیں ہے، لیکن وہاں پہ اگر ٹی ٹی پی عمل کرتا ہے، اس کا مطلب کیا ہے؟ کیونکہ سلیپر سیل ہے. اسی طرح آپ جب کے پی میں دیکھتے ہیں تو وہاں پہ سلیپر سیل ہیں اور ان کو وہاں حمایت حاصل ہے. یہی وجہ ہے کہ وہ کرتے ہیں. جب لوکل حمایت نہیں ہوگی تو یہ جو ہے یہ ناکام ہو جائیں گے. تو اس لیے یہ جو بیانات ہیں ٹھیک ہے، اس کو آپ وہ ملٹری والے ہیں وہ اپنے انداز سے جو ہے وہ سوچتے ہیں، لیکن اس کا جو قبائلی طریقہ ہے وہ مسئلہ حل کرنے کا وہ بہت ضروری ہے. اور اس کا مجھے نہیں لگتا کہ اس وقت جو ہمارے ایکسپرٹ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو قبائلی جو جس طرح کے رسم و رواج ہیں اور جس طرح سے ڈیل کرنا چاہیے اس کو ان کو کچھ زیادہ اعتراف ہے. فہد حسین صاحب، یہ اب یہ ایک طرف یہ آپریشن جاری ہے، لیکن کتنا مؤثر ہے؟ کیونکہ کل عدم ٹی ٹی پی کی جو کاروائیاں ہیں وہ بھی ایکسپینڈ کر رہے ہیں. جیسے بھی درانی صاحب بھی بات کر رہے ہیں، بلوچستان میں پچھلے 2 دنوں میں جو واقعات ہوئے دونوں کل عدم ٹی ٹی پی اس میں ملوث پائی گئی ہے. سو نظر میں یہی پالیسی کنٹینیو ہو سکتی ہے یا اس کو ایک بریک چاہیے سفارتی کوششوں کا؟ پاکستان تو عالمی سطح پہ کوشش کر رہا ہے، کوئی ممالک ہیں جو کردار ادا کر سکتے ہیں افغان طالبان کی رجیم کو سمجھانے کے لیے بھی؟ دیکھیے اب صاحب، میرے خیال میں اس کے 2 پہلو ہیں جس پہ بات کرنا ضروری ہے. ایک تو یہ ہے کہ جو ہمارا ایک ملٹری آپشن ہے جس کو ہم ایکسرسائز کر رہے ہیں وہ کس طرح کے ریزلٹس جو ہے وہ لا سکتا ہے، اور دوسرا یہ کہ اگر ہم نے کوئی سفارتی کوششیں کرنی ہے تو وہ کیا ہونی چاہیے. پہلے میں سفارتی بات کرتا ہوں. دیکھیے، جو ایک بیسک انیشل ڈیز میں جو کوشش تھی وہ تو ہم نے کر کے دیکھ لی. طالبان سے بات بھی ہوئی، دوحہ میں کچھ اس طرح کے ایک راؤنڈز بھی ہوئے، اس سے کچھ نہیں نکلا. اور جن لوگوں نے ان میں حصہ لیا وہ بہت سارے ذرائع نے یہ کہا کہ جی اب وہ کنونسڈ ہیں کہ اس طریقے سے بات کر کے طالبان سے یا ان کے جو بھی رجیم ہے یہ کوئی ہمیں فائدہ نہیں ہوگا. اچھا، اب تو پھر کیا ہمارے پاس اور کوئی طریقہ ہے؟ ایک ہی طریقہ ہے جس کے بارے میں بات ہوتی ہے، ابھی تک وہ ٹرائی نہیں ہوا. وہ یہ کہ جتنے بھی یہاں پہ ریجنل سٹیک ہولڈرز ہیں افغانستان میں، چاہے وہ چین ہے، چاہے وہ ظاہر بات ہے اب تو امریکہ ہے، یا اور بھی جو لوگ ہیں، وہ ان کے ذریعے اور طالبان رجیم پر جو ہے وہ مزید پریشر ڈالا جائے. اب وہ کتنا زیادہ اس میں سے کوئی ایک پازیٹیو آؤٹ کم نکل سکتا ہے میرے لیے کہنا بڑا مشکل ہے. درانی صاحب کو کہیں میرے سے بہتر جانتے ہیں. لیکن یہ بات میں کم از کم میں تو کنونسڈ ہوں کہ آپ اس رجیم کے ہوتے ہوئے آپ کو وہ ریزلٹس نہیں مل سکتے جو کابل میں رجیم ہے جس کو آپ چاہتے ہیں. اٹ از ٹو لیٹ فار دیٹ. اور میرے خیال میں جس طریقے سے تمام تر کوششوں کے باوجود ہمارے پر دہشت گردی کے واقعات مسلسل ہو رہے ہیں اور افغانستان کی سرزمین سے ہو رہے ہیں، تو ہمیں اس وقت جو ہمارا ایک کائنیٹک پالیسی ہے اس کو ریویو کرنا ہے، کم نہیں زیادہ کرنا ہے. اور جو بھی اس کا طریقہ ہے وہ یہ اس کے لیے باٹم لائن یہ ہونی چاہیے کہ آپ اب جب تک آپ کو وہ آؤٹ کم نہیں ملتا جو ہمیں چاہیے تو ہمیں اس کو رکنا نہیں چاہیے. وی شوڈ ناٹ بی افریڈ ٹو ایسکلیٹ فردر. درانی صاحب، کوئکلی آخر میں پھر کون سے ممالک ہیں جو ایٹ دس پوائنٹ کوئی افیکٹو کردار ادا کر سکتے ہیں؟ کیونکہ ابھی تک جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ ایک طریقے سے دونوں ممالک کو ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنے کے بنیادی لیول کی باتیں کی جا رہی ہیں. سو اس پہ آپ اگر آخر میں کامنٹ کرنا چاہیں. دیکھیے، اس میں کوئی ممالک جو ہے وہ رول اس طرح سے نہیں پلے کر سکتے کیونکہ طالبان کے کسی کے ساتھ بھی جو ہے اچھے تعلقات نہیں ہیں. ان کو کسی نے جو ہے تسلیم نہیں کیا ہے. یہ ہمیں ہی حل کرنا ہوگا. تھوڑے اس میں ہمیں ٹیکٹکس چینج کرنا ہوگی. اور میرے نزدیک یہ ہے کہ جو ٹی ٹی پی اگر جو ہمارے لیے بہت بڑا سورس آف کنسرن ہے اس کو آپ اپنے ملک کے اندر جو ہے غیر مؤثر کر دیں تھرو پیپل سپورٹ. اور تو پھر جو لوگ افغانستان میں بیٹھے ہیں وہ غیر مؤثر ہو جائیں گے. اور اس کے علاوہ آپ کو جو ہے جو ٹی ٹی پی کی لیڈرشپ ہے اس کو بہرحال ٹارگیٹ کرنا ہوگا. یہ کیسے ہوتا ہے یہ پھر ہمارے وہ لوگ جن پہ ذمہ داری وہ زیادہ بہتر جانتے ہیں. اور ایک اور چیز میں یہاں کہہ دوں، خود افغانوں کا اپنا جو پیشنس تھریش ہولڈ ہے وہ بہت کم ہے. جب طالبان کب آئے، جب 96 میں انہوں نے کابل کیپچر کیا، وہ 94 میں اٹھتے ہیں. آپ دیکھیں 92 میں جو ہے وہ مجاہدین کابل پہ قبضہ کرتے ہیں. اس میں احمد شاہ مسعود ہے، حکمت یار وغیرہ. حکمت یار کو تو انہیں کابل داخل ہی نہیں ہونے دیا. وہ سول وار کا شکار ہو گیا. اس کے بعد طالبان آتے ہیں. طالبان کتنا عرصہ رہے؟ 5 سال رہے. اور اس کے بعد ان کا تختہ ہو گیا کیونکہ اس قابل نہیں تھے. پھر آپ نے دیکھا آن ورڈ جو ہے وہ ایک 20 سال کا دور چلتا ہے اور اس میں جس سے وہ ہم سب کو پتہ ہے. لیکن اب جو ہے
मेरे ख्याल में लोगों में खुद अफगानिस्तान के अंदर बेचैनी वो नज़र आ रही है और ये आपको जो है जी हर जगह इसके शवाहिद मिल रहे हैं। अभी हम देख रहे हैं तालिबान के अंडर एक इंसानी अलमिया जन्म ले रहा है। वहाँ पर हालात हों, ख़वातीन के राइट्स हों, तमाम हवालों से जो शख्सी इंसानी आज़ादियाँ हैं उसके हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। बहुत शुक्रिया आसिफ दुरानी साहब, फ़ाद हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, एक ब्रेक की तरफ जाते हैं। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के हालिया वाक़यात और उसमें कलअदम TTP का मुलविस होना, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ कोयटा से सीनियर सहाफ़ी होंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। बलूचिस्तान मुसलसल दहशतगर्दी की जद में है। कल रात ज़ियारत में दहशतगर्दों ने पुलिस चौकी पर हमला किया, जिसमें एंटी टेररिस्ट फोर्स के इंचार्ज समेत 9 अहलकार शहीद हो गए। शहदा में 2 SHOs भी शामिल हैं। मुआविन वज़ीर आला बलूचिस्तान शाहिद रिंद के मुताबिक फितनतुल खवारिज के दहशतगर्दों के खिलाफ FC, पुलिस, CTD, SOW और ATF ने क्लियरेंस ऑपरेशन किया और इस मुश्तरका ऑपरेशन में 15 दहशतगर्द मारे गए। नाजरीन, फितनतुल खवारिज जिससे मुराद कलअदम TTP ली जाती है, इसके हवाले से यहाँ पर एक नया पैटर्न हमें बलूचिस्तान में देखने में मिल रहा है, जहाँ पर कलअदम TTP के हमलों में इजाफा होता हुआ नजर आता है और मकामी अफराद भी इस पर बहुत ज़्यादा तशवीश रखते हैं। इतवार की रात को कोयटा से सिर्फ तकरीबन 15 किलोमीटर दूर और एक सियाती मुकाम है, हुन्ना ओड़क का इलाका है, यहाँ पर एक बड़ा हमला हुआ और BBC की रिपोर्ट के मुताबिक 300 के करीब दहशतगर्दों ने यहाँ पर हमला किया। मकामी अफराद ने खुद ही मुज़ाहमत की, जिसके नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक हो गए और 9 ज़ख्मी हैं, जबकि ये भी इतलात हैं कि 13 अफराद को दहशतगर्दों ने अगवा कर लिया। इस खबर के मुताबिक गुज़िश्ता 2 माह के दौरान मकामी लोगों ने मुसल्लह अफराद के ख़िलाफ़ हुकाम को मुतअद्दिद बार शिकायत की और एहतजाज भी किया और उनका ये मुतालबा है कि हुकूमत इन मुसल्लह अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई करे। ये भी उनका सवाल है कि ये कौन लोग हैं, ये पता लगाना हुकूमत का काम है। इस हवाले से महकमा दाखिला बलूचिस्तान के तर्जुमान बाबर यूसुफजई का कहना है कि इन हमलों में TTP मुलविस है, जो कि ज़रगून गर्ज से यहाँ पर आकर कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। इन दोनों वाक़यात के बाद नाज़रीन, हुकूमत के फितनतुल खवारिज के ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर सिक्योरिटी ऑपरेशंस तो जारी हैं और इसी दौरान एक और ख़बर कराची से भी आई, जहाँ पर BLA के कलअदम BLA के 2 दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया है और उनके कब्ज़े से अब बारूद और असलहा भी बरामद किया गया है। हम प्रोग्राम में ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या पहले से बलूचिस्तान में BLA के ख़िलाफ़ ऑपरेशंस में मसरूफ़ हुकूमत और सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए TTP की सूरत में अब एक नया चैलेंज सामने आ चुका है और इसके साथ साथ BLA और TTP क्या बलूचिस्तान में यकजा होकर मिलकर ये कार्रवाइयाँ करें या इनफरादी तौर पर ऑपरेट करें। इस पर बात करने के लिए आज के प्रोग्राम में हमने दावत दी है। कोयटा से सीनियर सहाफ़ी सलीम शाहिद साहब हमारे साथ मौजूद है। सलीम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। हम ये देख रहे हैं कि ज़ियारत में पेश आने वाला वाक़या हो, हुन्ना ओड़क में जो अवाम भी बड़ा इस मामले के ऊपर एहतजाज कर रहे हैं, वहाँ पर जो वाक़या पेश आया, इसमें कलअदम TTP या फिर फितनतुल ख्वारिज का लफ्ज़ अब इस्तेमाल किया जाता है, इन्हीं से के मुलविस होने की इत्तलात हैं। ये एक नया चैलेंज है या पहले से बिल्ड अप हो रहा था और अब शिद्दत आ गई है TTP की कार्रवाइयों की में बलूचिस्तान में? देखें जी, बात ये है कि ये कहना कि अब तेज़ी आई है, बात ये है कि पहले से यहाँ पे जो है इस किस्म के यानी TTP जो है वो ये करती रही है, हमले करती रही है। आपने सुना होगा कि कोयटा में FC के हेडक्वार्टर पे भी हमला हुआ था, वो भी उसमें भी TTP जो थी वो मुलविस थी। और ये जो हन्ना ओड़क की बात है, ये इसके बारे में काफ़ी अरसे से ये बातें आ रही है कि वहाँ मुसल्लह लोग आ रहे हैं, आते हैं और वो इलाके के लोगों को कुछ सेट करते हैं, इस किस्म की बातें आ रही थी और इलाके के लोग बार बार ये हुकूमत से कह रहे थे कि इसका नोटिस लिया जाए। और पहले भी यानी अभी ये कल इतवार को जो वाक़या, उससे पहले भी 1-2 छोटे वाक़यात हुए थे, लेकिन उसके बाद कोई उसका बहुत बड़ा कोई ऑपरेशन वगैरह नहीं किया गया। ये इतवार को बरकर जो है रात के वक्त जो है ये हमला हुआ है और काफ़ी बड़ी तादाद में जो है लोग मुसल्लह लोग आए हैं और वहाँ पे एक हन्ना ओड़क में एक इलाका है बबरी, वहाँ पे उन्होंने आके हमला किया है वहाँ पे लोगों को। तो उसमें 4 लोग शहीद हुए हैं जैसे कि आपने बताया और 9 लोग ज़ख्मी हुए हैं। अब ये है कि उसके बाद जो है ये
जब ये वाक़यात हुआ तो आपने देखा कि कोयटा में जो मेन रोड है जो कि हमारी पूरी ट्रैफिक जो नॉर्थ से कोयटा की तरफ आती है, वो रोड है, एयरपोर्ट रोड कहलाती है वो इतवार से लेके अब तक बंद है और लोगों ने एहतजाज किया हुआ है। तो ये तो चल रहा था एहतजाज अभी के, और रात को जो है बड़े पैमाने पे जो है सिक्योरिटी फोर्सेज वहाँ गई, उन्होंने उनके खिलाफ ऑपरेशन भी किया और उसमें चार जो लोग जो हैं वो चार लोग जो हैं वो उनके मारे गए थे। होम मिनिस्टर का ये कहना था कि चार दहशतगर्द जो मारे गए और पुलिस वाले 9 के करीब पुलिस वाले जख्मी हुए। लेकिन ये सुबह फिर ये ऑपरेशन होता रहा तो उसके बाद यही लोग थे गालिबन जो कि कहते हैं कि ये शाबान का इलाका है, वहाँ से ज़ियारत की तरफ गए और ज़ियारत में उन्होंने जो मांगी डैम है वहाँ पे एक अंडर कंस्ट्रक्शन है, उसका फेज 3 जो है वहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, तो वहाँ पे पुलिस की चौकी थी और उन्होंने वहाँ पे हमला किया और पुलिस के पास 15-20 पुलिस वाले थे उनमें से, तो उन्होंने जब तक उनके पास एमुनेशन था उन्होंने मुकाबला किया। उसके बाद जो है 9 पुलिस वालों के बारे में ये इत्तला आई कि वो मारे गए हैं, शहीद हो गए और कुछ मिसिंग हैं। तो जो शहर के डिप्टी कमिश्नर हैं उनका कहना है कि अब जो है वो सलीम साहब, आपकी अगर इजाज़त हो, अभी जो आप बात कर रहे हैं कि पुलिस जो वहाँ पे एहलकार शहादत हुई है उनकी, वो आखिरी दम तक मुकाबला करते रहे, यहाँ आप समझते हैं कि जितना बड़ा सिक्योरिटी चैलेंज मौजूद है हुकूमत उससे निपटने के लिए तैयार है, क्योंकि फिर बैकअप उनको नहीं पहुँच सका वहाँ पर और फिर इतनी बड़ी तादाद में शहादतें हो गई एहलकारों की? बिल्कुल ये बात है कि बैकअप वहाँ नहीं जा सका उनका, और वो इसी में जो वैसे सुनने में बात आई है वो ये कि वो उनको ले गए थे वहाँ से उठा के, उसके बाद ये 9 जो पुलिस वाले उनको मार दिया गया, वो शहीद कर दिया गया और जो 5 के करीब अभी भी मिसिंग है, उनके बारे में भी नहीं पता कि वो कहाँ पर है। और दूसरी बात ये है कि अब लेकिन ये है कि अभी बहुत बड़े पैमाने पर जो है उन्होंने सलीम साहब, एक और बात है टीटीपी के हवाले से, क्योंकि दोनों वाकयात में टीटीपी की बात हो रही है, ये और बीएलए ये मिलकर ऑपरेट कर रहे हैं, कोऑर्डिनेटेड हम कह सकते हैं कि कार्रवाइयां हैं किसी हद तक, या इनफरादी तौर पे? देखिए ये बात आ रही थी कल के वाकये के बाद जो हनावरक में हुआ था, लेकिन फिर बाद में ये हुआ कि बाद में ये बात क्लियर हुई कि टीटीपी जो है वही इसमें इन्वॉल्व है और जगहों पे हो सकता है किसी और इलाके में जहाँ कार्रवाई होती है वहाँ पे उनका हो सकता है, क्योंकि एक दफ़ा जो सीटीडी के जो यहाँ पे सरबराह हैं उन्होंने ये बात की थी कि टीटीपी और बीएलए जो है वो मिलकर जो है कार्रवाइयाँ कर रहे हैं और उनका आपस में एक दूसरे के साथ ताउन है, ये बातें उन्होंने की थी। अब ये दोनों वाक़यात जो है इसका तो क्लेम किया है, टीटीपी ने खुद भी क्लेम किया है और कहा है कि हमने जो है वहाँ पे हम इस सारी कार्रवाई के पीछे हमारे लोग थे, मतलब है टीटीपी के लोग थे। सलीम साहब, एक और बात, जो आज ज़ियारत में वाक़या पेश आया उसके बाद वज़ीर आला बलूचिस्तान ज़ियारत गए, मीडिया पर ये खबरें चलीं कि बग़ैर किसी सिक्योरिटी प्रोटोकॉल के वो वहाँ पर गए, लेकिन क्या फ़र्क है कि जब कराची से एक फ़ैमिली कोयटा आती है, वापसी पर रास्ता भटक जाने पे उस फैमिली के सरबरा को दहशतगर्द कत्ल कर देते हैं बेईमाना तरीके से उसकी फैमिली के सामने, सिक्योरिटी एहलकार पुलिस कोई महफूज नहीं है दहशतगर्दों से, 2 तरह की दहशतगर्द तंजीमें फुली ऑपरेट कर रही हैं, बीएलए और टीटीपी से अभी हमने बात की है। वज़ीर आला साहब की ये जो ऑप्टिक्स हैं बग़ैर सिक्योरिटी के ज़ियारत जाने के, ये ज़मीनी हक़ाइक़ से मुताबिकत रखते हैं, इसको आप कैसे देखते हैं? देखें, बात ये है कि ये सबके लिए तशवीशनाक बात है, क्योंकि ये आपको याद होगा कि जनवरी में 31 जनवरी को जो एक बीएलए का बहुत बड़ा उन्होंने कार्रवाई की थी और वो कोयटा शहर के अंदर तक आए थे, यानी रेड जोन के जो उनका जहाँ पे वो रुकावट थी वहाँ पे उन्होंने सुसाइड अटैक भी किया था, जिसमें कई पुलिस वाले भी शहीद हुए थे और लोग भी शहीद हुए। तो ये सवाल तो उठाया जा रहा है कि हुकूमत क्या कर रही है, वो कि सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो उनके बारे में भी इस तरह की बात होती है कि जैसे आपका जो कोयटा तफ्तान रोड है वहाँ पे ये बात सुनने में आती है कि वहाँ जो जाती है ट्रैफिक उसको आके जो है वो मिलिटेंट्स आके रोक लेते हैं और फिर वो गाड़ियों की तलाशी लेते हैं, ये बातें भी आ रही हैं। आज भी
یہ اطلاع ہے وہاں پہ کہ انہوں نے نوشکی کے قریب جو ہے روکا تھا گاڑیوں کو، اور 2 باؤزر جو تھے، گیس باؤزر جا رہے تھے، تختان جا رہے تھے خالی کر کے، وہ ان کو بھی جلایا انہوں نے. تو یہ بات تو بالکل ہے کہ چیف منسٹر صاحب اگر بغیر پروٹوکول کے گئے تھے تو وہ ایسا میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہوگا کہ بغیر پروٹوکول کچھ نہ کچھ تو تصدیق دھماکے ضرور ہوں گے، اس کے بغیر کیسے جا سکتے ہیں. اگر اس کو ظاہر بھی کیا گیا تو جو حقائق ہیں وہ تو سب کے سامنے ہی ہے اس وقت. تو وہاں پر کوئی ایک طریقے سے یہ معذرت کے ساتھ نظر آتا ہے کہ نو گو ایریاز بہت سارے بن چکے ہیں بلوچستان میں. جو آخر میں سلیم صاحب، اب یہ جو کراچی میں بھی اب بی ایل اے کے خلاف جو مسلسل کارروائیاں ہیں، گرفتاریاں آج بھی عمل میں آئی ہیں کراچی سے، اس کے بعد کو بی ایل اے کا نیٹ ورک کچھ کمزور ہوتا ہوا نظر آتا ہے یا اس کی کیا صورتحال آپ دیکھتے ہیں؟ دیکھیں، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی کمزور ہوا ہے، اس لیے کہ میں تو بلوچستان کے بارے میں آپ کو بات کر سکتا ہوں، کیونکہ یہاں تو ان کی جو کارروائیاں بڑی ہیں. مطلب پہلے اب روڈ جو ہے محفوظ نہیں ہے، رات کو لوگ سفر نہیں کر سکتے. آپ نے جیسے کہا کہ وہ کراچی کے جو فیملی تھی وہ راستہ بھٹک گئے، اور ان کے بارے میں یہ ہے کہ وہ انہیں رکنے کا اشارہ کیا تھا انہوں نے، لیکن جو گاڑی تھی انہوں نے بھگانے کی، جس کے بعد انہوں نے فائرنگ، پیچھے سے فائرنگ کی، جس میں جو تھا وہ شخص جو گاڑی چلا رہا تھا وہ اس میں شہید ہو گیا تھا. تو بات یہ ہے کہ ابھی یہ کہنا کہ کمزور ہو گئے اور ان کی کارروائیاں ہیں، لیکن جو نظر آ رہا ہے کارروائیاں تو بڑھتی جا رہی ہیں. کارروائیاں جو ہے ہر جگہ زیادہ ہوئی ہیں. روڈ جو ہے آپ دیکھ لیں کہ لوگ رات کو سفر کرنے سے گریز کرتے ہیں، اور جہاں ان کا دل چاہتا ہے وہ وہاں پہ گاڑیوں آ کے کچھ دیر کے لیے آئیں، لیکن آ کے گاڑیوں کو روکتے تو ضرور ہیں اور چیکنگ بھی کرتے ہیں. بہت شکریہ سلیم شاہ صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے، اور بڑی اہم سرا تھا ان تمام معاملات کے حوالے سے. ناظرین، بلوچستان میں دہشت گردی کا چیلنج بڑھتا جا رہا ہے. اب جو وہاں کے لوگ ہیں، مقامی لوگ، ان میں بھی تشویش بڑھتی جا رہی ہے. اب اس سے نمٹنے کا جو طریقہ کار ہے وہ کب ایوالو ہوگا، اس میں کب جدت آئے گی، یہ ایک اہم سوالیہ نشان ہے. آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.